अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? यकीनन खैरियत से होंगे और एंजॉय कर रहे होंगे अपने दिन को भरपूर तरीके से। और जनाब, हम आपके दिन को मज़ीद खुशगवार बनाने के लिए लेकर आ गए हैं आपका फेवरेट सिलसिलेवार नावल मेरे सामने वाली खिड़की में, एपिसोड 15, जिसको आपके लिए तहरीर करी हैं नन अदर देन फरियाल खान। तो फिर जल्दी से चलते हैं ना नावल की तरफ। मगर इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और म्यारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर चलते हैं नावल की तरफ। किसी ठहरी हुई नदी में बहते पानी की मानंद जिंदगी में मुतवाज़िन रफ्तार से अपनी डगर पर जारी व सारी थी। बिलाल की शादी हो गई थी। फरहाद, रमीज़ और अहमद के फाइनल एग्ज़ाम्स भी शुरू होकर इख्तिताम पजीर हो गए थे, जिसके बाद अब उन सबको रिज़ल्ट का इंतज़ार था, जो लेकर उन सबको वापस अपने अपने शहर, अपने अपने घर लौटना था। और रिज़ल्ट आने तक सब आराम फरमाने में मसरूफ़ थे, सिवाय अहमद के। बेड पर औंधे सोए फरहाद ने किसी आहट पर मुंदी मुंदी आंखें खोलकर गर्दन घुमाई तो अहमद ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ा बाल बनाता मिला, जबकि रमीज़ अपने सिंगल बेड पर सो रहा था। सुबह सुबह कहाँ जा रहा है? यूनी तो ऑफ हो गई है, फरहाद ने नींद से बोझल आवाज़ में पूछा। मेरे पास तेरे जैसे अम्मा अब्बा नहीं है ना, जो हर महीने पॉकेट मनी भेज दें। हम जैसों को खुद ही उठकर अपनी रोज़ी रोटी का इंतज़ाम करना पड़ता है, उसने फीकेपन से मुस्कुराते हुए जवाब दिया। सीधी तरह बोल, फैक्ट्री जा रहा है, इतने भारी डायलॉग मारने की क्या ज़रूरत है? वो ज़रा मुतासिर ना हुआ। जब पता है तो क्यों पूछा कि कहाँ जा रहा हूँ? वो भी उल्टा सवाल करके कलाई पर बेल्ट वाली घड़ी बांधने लगा। तेरी तो इवनिंग शिफ्ट होती थी ना? हाँ, वो तो यूनी की वजह से थी। अब यूनी ख़त्म तो परमानेंट डे शिफ्ट करनी है। तू सो जा, मैं लाइट बंद करके जा रहा हूँ, अहमद ने कहते हुए मोबाइल पैंट की जेब में रखा और फिर कमरे की लाइट बंद करते हुए चला गया, जिसके बाद दोबारा कमरे में नीम अंधेरा हो गया, क्योंकि बालकनी का दरवाज़ा बंद था जहाँ से सूरज की रोशनी अंदर आती थी। फरहाद ने भी मुंह तक चादर तान कर दोबारा आंखें मूंद लीं, क्योंकि उसके सर पे ऐसी कोई जिम्मेदारी नहीं थी जिसे निभाने के लिए उसे सुबह सवेरे मीठी नींद की कुर्बानी देनी पड़े। तुमसे एक ज़रूरी बात करनी है यशवा। जहांज़ेब के गोया होने पर तीनों बहनों ने बेसाख्ता उसकी जानिब देखा। ये लोग नाश्ते के लिए इस वक्त डाइनिंग टेबल के गिर्द जमा थे। जी भैया, बोलें। यशवा पूरी तरह मुतवज्जह थी। मैं तुम्हारी शादी के बारे में सोच रहा हूँ और खुशकिस्मती से तुम्हारे लिए एक अच्छा रिश्ता भी मिल गया है। बिना किसी तमहीद के जहांज़ेब की बात उस पर बिजली बनकर गिरी थी। सच में? हमना को खुशखबर हैरत हुई, जबकि खामोशी से नाश्ता करती आयशा के पुरसुकून तासुर बता रहे थे कि गालिबन वो ये बात पहले से जानती है। इतनी जल्दी शादी की क्या ज़रूरत है भैया? यशवा बुरी तरह सटपटा गई थी। माशाल्लाह से 25 की हो गई हो तुम और आयशा, और ये बिल्कुल मुनासिब उम्र है शादी की। तुम्हारे लिए अच्छा रिश्ता मिला है जिसे मैं खोना नहीं चाहता, इसीलिए बात पक्की करने का सोच रहा हूँ। और जैसे ही आयशा के लिए भी कोई माकूल रिश्ता मिलता है तो एक साथ ही दोनों की शादी कर दूंगा। जहांज़ेब ने काफ़ी तफसीली जवाब दिया। कौन लाया है भैया रिश्ता? क्या हम लोग उन्हें जानते हैं? हमना को इस सब में काफ़ी दिलचस्पी हो रही थी। हाँ, जानता ही हूँ। मेरा कुलीग है ना एहतशाम, जिसकी वालदा की इयादत को हम गए थे। उसने यशवा में पसंदीदगी जाहिर करके रिश्ता भेजने की इजाज़त मांगी है और मैंने इजाज़त दे दी है। हो सकता है कुछ दिनों में एहतशाम की वालदा घर आएँ। जहांज़ेब के जवाब पर यशवा के जहन में सीधे साधे एहतशाम का सरापा लहराया, जो उसे सख्त जहर लगा। मैं उससे शादी नहीं करना चाहती, उसने साफ इनकार किया। क्यों नहीं करना चाहती? बराह रास्त सवाल आया। जवाबन यशवा के जहन में फरहाद का चेहरा उभरा, जिसका नाम लबों तक लाने से कबल उसकी बात याद आ गई कि अभी किसी को भी उनके बारे में कुछ नहीं पता चलना चाहिए। बस नहीं करना चाहती। और ऐसे कैसे आपने मेरी मर्जी जाने बिना इजाज़त दे दी भैया? यशवा ने झल्ला कर बात ही बदल दी। भाई हूँ मैं तुम्हारा और तुम्हारे अच्छे के लिए कोई भी फैसला लेने का हक रखता हूँ, उसने गोया याद दिलाया। ये ही तो मैं कहना चाहती हूँ कि आप हमारे भाई हैं तो भाई ही रहे ना। जालिम बाप बनकर ज़बरदस्ती हम पर अपने फैसले मुसल्लत ना करें। यशवा ने यकदम लिहाज का दामन छोड़ दिया,
جو سب کے لیے ہی بہت حیران کن تھا۔ یشوا، عائشہ نے فوری اسے ٹوکا۔ رہنے دو آشی، کہنے دو اسے۔ جہاں زیب نے ہاتھ اٹھا کر الٹا عائشہ کو ہی روک دیا۔ تم بتاؤ یشوا، اب تک کون سا فیصلہ مسلط کیا ہے میں نے تم پر؟ جہاں زیب نے سنجیدگی سے جاننا چاہا، جس کے دل میں بہن کی بات گھوسے کی مانند لگی تھی۔ ہر فیصلہ، ہمیں کہاں جانا ہے، کہاں نہیں جانا، کس سے ملنا ہے، کس سے نہیں ملنا، کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا، سب کچھ آپ ہی تو ڈیسائیڈ کرتے ہیں۔ یہاں تک کہ اپنی مرضی سے تھوڑی دیر کھڑکی، دروازے یا چھت پر کھڑے ہو کر تازہ ہوا میں سانس لینے کا حق بھی نہیں ہے ہمیں۔ میں کھڑکی پر کھڑی ہوتی تھی تو وہ آپ نے بند کروا دی۔ شفق کے ساتھ مہندی کے فنکشن میں ڈانس کرنا چاہتی تھی، آپ نے وہ بھی نہیں کرنے دیا۔ کئی بار اپنی دوستوں کے ساتھ پکنک پر جانے کی اجازت مانگی، آپ نے وہ بھی کبھی نہیں دی۔ اکیلے شاپنگ پر جانا چاہا، اس کے لیے بھی منع کر دیا۔ اور اب میں کہوں کہ مجھے احتشام سے شادی نہیں کرنی، تب بھی آپ میری نہیں سنیں گے اور ہمیشہ کی طرح اپنی منمانی ہی کریں گے۔ آخر ہماری زندگی پر ہمارا حق کیوں نہیں ہے؟ کیوں زبردستی آپ ہماری زندگیوں کو کنٹرول کرنے کی کوشش میں رہتے ہیں؟ مجھے تو لگتا ہے آپ کی اسی تنگ نظری کی وجہ سے اب تک کوئی لڑکی آپ سے شادی کرنے کے لیے راضی نہیں ہوئی کہ شادی کے بعد آپ اسے بھی ہماری طرح گھر میں قید کر کے رکھ دیں گے، کیونکہ آپ کو تو اپنے فیصلوں کے سوا کسی اور کے جذبات کا کوئی خیال ہی نہیں ہے، اور ہوگا بھی کیسے؟ آپ کے سینے میں دل نہیں پتھر ہے جو بس اصول اور پابندیاں جانتا ہے، محبت نہیں۔ یشوا بنا رکے اپنی زبان کے نشتر چلاتی وہاں سے اٹھ کر چلی گئی، اس بات سے بے خبر کہ وہ نشتر سیدھا جا کر جہاں زیب کے دل پر لگا اور اسے اپنی جگہ ساکت کر گئے، جبکہ عائشہ اور ہمنہ بھی ہکا پکا رہ گئی تھیں۔ تبھی عائشہ اٹھ کر فوراً اس کے پیچھے لپکی، مگر جہاں زیب اپنی جگہ سے ہل بھی نہ پایا۔ یشوا نے بنا لحاظ کیے اپنے بھائی کی کئی سالہ محبت، اس کا لاڈ، اس کا مان، سب کچھ چھین کر اس کے منہ پر مار دیا تھا، اور یہ تھپڑ اتنا زوردار تھا کہ کچھ لمحوں کے لیے جہاں زیب کی قوت گویائی ہی ختم ہو گئی۔ لوگ حیران ہیں کہ اس نے شیشے کو پتھر کہہ دیا، جس نے دشمنوں کو دوست، بھائی کو ستمگر کہہ دیا۔ تمہارا دماغ ٹھیک ہے یشوا؟ یہ بھیا سے کیسے بات کی ہے؟ عائشہ نے کمرے میں آ کر سختی سے باز پرس کی۔ ویسے ہی جیسے بہت پہلے کرنی چاہیے تھی۔ کمرے میں جلے پیر کی بلی کی طرح یہاں سے وہاں ٹہلتی یشوا کی ہٹ دھرمی ہنوز قائم تھی۔ تمہیں کیا ہو گیا ہے یشوا؟ یہ اچانک کیسا غیروں سے بھی بدتر برتاؤ کرنے لگی ہو؟ عائشہ نے یکدم اس کا بازو پکڑ کر رخ اپنی طرف کیا۔ عائشہ پلیز، میں پہلے ہی ٹھیک نہیں ہوں، تم مجھے اور پریشان مت کرو۔ یشوا نے زد ہو کر اپنا بازو چھڑایا۔ پریشان نہیں کر رہی ہوں، حقیقت کا آئینہ دکھا رہی ہوں۔ تمہاری دوگلی سوچ دکھانا چاہ رہی ہوں کہ جب کسی ناول کا ہیرو یا نام نہاد محبوب پابندی لگا کر سب سے چھپا کر رکھنے کی کوشش کرے تو سو رومانٹک، سو پوزیسو، اور اگر یہی کام باپ یا بھائی کرے تو وہ چھوٹی سوچ کے مالک ہو جاتے ہیں۔ ظلم اور پابندیاں کیا ہوتی ہیں یہ تمہیں پتہ ہی کہاں ہے؟ تم نے تو بس بھیا کا پیار دیکھا ہے اور اس کا بھی ناجائز فائدہ اٹھاتی آئی ہو۔ عائشہ بھی آج پھٹ پڑی تھی۔ پورے ایمان سے بتاؤ یشوا، جو بھیا نے کبھی ہم پر کوئی ایک ظلم بھی کیا ہو؟ انہوں نے ہمیں قید نہیں کیا ہوا، بلکہ دنیا کی بری نظروں سے بچا کر رکھتے آئے ہیں ہمیں۔ ہماری ہر خواہش منہ سے نکلتے ہی پوری کی ہے۔ امی ابو کے بعد کبھی ہمیں یہ احساس نہیں ہونے دیا کہ ہم یتیم ہیں۔ ہمیں خود سے بھی پہلے ترجیح دے کر اپنا آپ فراموش کر دیا۔ تم نے اس شخص کو سنگ دل کہہ دیا۔ اگر بھیا واقعی خود غرض اور سنگ دل ہوتے نا تو کبھی ہمارے لیے اپنی محبت کی قربانی نہ دیتے۔ وہ صرف ہماری وجہ سے اپنی محبت سے دستبردار ہو گئے تھے۔ در حقیقت سنگ دل وہ نہیں تم ہو یشوا، جس سے اپنے بھائی کی بے لوث محبت محسوس ہی نہیں ہو رہی ہے۔ عائشہ نے بنا کسی لکی لپٹی کے حقیقت کے آئینے میں اس کا چہرہ دکھایا جو خود غرضی کی دھول سے اٹا ہوا ملا۔ بھیا ہماری وجہ سے اپنی محبت سے دستبردار ہوئے؟ یشوا کی جھنجھلاہٹ ایک دم حیرت میں بدل گئی۔ ہاں، ان کے سامنے دو آپشنز رکھے گئے تھے، بہنیں یا مہرماں، اور انہوں نے ہمیں چنا۔ عائشہ کے تعصب بھرے انداز میں بھائی کے لیے بیک وقت پیار اور طرز تھا۔ کون مہرماں؟ اس کی حیرت بڑھنے لگی۔ بھیا کے دل پر دستک دینے والی پہلی اور آخری لڑکی،
दुख से कहते हुए आयशा 5 साल पीछे जाकर माजी में कहीं खो गई। माजी 5 साल पहले। सियाह बैग दाएं कंधे पर लटकाए, उसकी बेल्ट पकड़े, जीन्स टी शर्ट पहने 25 साल क्लीन शेव जहांज़ेब जो ही क्लासरूम में दाखिल हुआ तो ये देखकर रुक गया कि उसकी मखसूस खिड़की वाली सीट पर कोई और लड़का बैठा है। वो सीधा उसके पास आया। अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब ने नज़दीक आकर शाइस्तगी से सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। रजिस्टर पर कुछ लिखते लड़के ने भी हाथ रोक कर सर उठाया। दोस्त, आप मेरी जगह पर बैठ गए हो, उससे नरमी से ध्यान दिलाया। हाँ, तो जगहों पर किसी का नाम थोड़ी लिखा है। आज मैं पहले आया तो मैं यहाँ बैठ गया, आज तुम कहीं और बैठ जाओ। उसने इत्मीनान से जवाब दिया। दोनों क्लासमेट्स होने की हैसियत से एक दूसरे को जानते थे, मगर कोई ख़ास बातचीत नहीं थी। बात नाम की नहीं है दोस्त, दरअसल मुझे सांस का मसला है। अगर मैं ज़्यादा देर कुदरती हवा से दूर रहूं तो मेरा सांस उखड़ने लगता है, इसीलिए मैं हमेशा इस खिड़की वाली सीट पर बैठता हूँ। क्या आप प्लीज़ थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं? जहांज़ेब की दोस्ताना लहजे में बेपनाह आजिज़ी थी। ओह, मुझे मालूम नहीं था। इट्स ओके, तुम बैठ जाओ। मुकाबिल भी एक सुलझा हुआ समझदार शख्स था, इसीलिए मज़ीद ज़िद छोड़कर वहाँ से खड़ा हो गया। थैंक यू सो मच। जहांज़ेब उसका शुक्रगुजार होते हुए अपनी मखसूस सीट पर बैठा और पहली फुर्सत में वो बंद खिड़की खोल दी, जहाँ से एक ताज़ा हवा का झोंका अंदर आया। मगर उसे इस हवा के झोंके से कोई गर्ज नहीं थी। हाँ, ये ताज़ा हवा उसका हुसूल नहीं थी। उसकी तलब तो वो मनमोहनी सूरत थी जो सामने वाली खिड़की से नज़र आती थी। वो थी महरमा। जिस डिपार्टमेंट में वो पढ़ रहा था उसके ऐन मुकाबिल लेकिन काफ़ी फासले पर बने डिपार्टमेंट की दूसरी मंजिल की क्लास में वो भी खिड़की वाली सीट पर बैठी पूरे इन्हमाक से गालिबन टीचर का लेक्चर नोट कर रही थी। इस बात से यकसर बेखबर कि सामने वाली खिड़की से तो मोहब्बत पाश नज़रें बगौर उसे ही देख रही हैं। उसने हल्के नीले रंग में सादा मगर उम्दा सूट पहना हुआ था, जबकि सफ़ेद दुपट्टे को मफलर की मानंद गर्दन के गिर्द अच्छी तरह लपेटा हुआ था, जिसने सीना ढाँप लिया था। कमर तक आते सीधे सिया बालों की चंद लटें पकड़कर उन्हें गद्दी पर कैचर की मदद से रोका हुआ था, जबकि कानों में नन्हे झुमके और कलाई में नाजुक सी घड़ी पहने वो सादगी में भी प्यारी लग रही थी। ये उसका मखसूस हुलिया होता था। यूनिवर्सिटी की दीगर लड़कियों की तरह ना तो वो आए दिन नए स्टाइल के मॉडर्न कपड़े पहनती थी और ना ही मेकअप में डूब कर आती थी। उसकी सहेलियों का कोई बड़ा सा टोला नहीं था और जो चंद एक दोस्त से थीं उनके साथ भी ऊंचे कहके लगाने के बजाय वो धीमे अंदाज में मुस्कुराती थी। और उसकी ये ठहरी हुई नरम और बावकार शख्सियत ही थी जो कब जहांज़ेब के दिल में घर कर गई उसे खुद भी पता नहीं चला। एहसास तो तब हुआ जब एक रोज़ मामूल के बरक्स वो खिड़की खाली मिली तो जहांज़ेब को लगा कि यकदम पूरी दुनिया ही वीरान हो गई है, जिसमें रौनक तब लौटी जब अगले दिन खिड़की पर वो ही चेहरा नज़र आया। और फिर वो चेहरा उसके लिए ऐसा ज़रूरी हो गया जैसे ज़िंदा रहने के लिए सांस लेना। एक तवील अरसा ये खामोशी पसंदीदगी दिल में रखने के बावजूद जहांज़ेब अब तक उससे बात करने की हिम्मत नहीं कर पाया था। बस आते जाते कभी कहीं बतौर यूनिवर्सिटी फ़ेलो हाय हेलो हो जाती थी, जो उसके लिए बहुत से भी बहुत ज़्यादा था। लेकिन जब यूनिवर्सिटी को अलविदा कहने का वक्त करीब आया तो उसने अपने दिल की बात कहने का फ़ैसला कर ही लिया। बस अब उस पर अमल बाकी था। जहांज़ेब डिपार्टमेंट की कॉरिडोर से गुजरता मुतलाशी नज़रों से उसे ढूंढ रहा था, मगर वो कहीं नज़र नहीं आई। अलबत्ता फेयरवेल पार्टी की तैयारियों के बाइस यूनिवर्सिटी में आजकल काफ़ी रौनक रहने लगी थी। महरमा, तुम शाम को फ्री हो? ये निस्वानी आवाज़ जहांज़ेब के ऊपर से आई थी। उसने पलट कर देखा तो महरमा अपनी दोस्त के हमरा कंधे पर बैग लटकाए इसी तरफ आ रही थी। हाँ, क्यों, कोई ख़ास बात है? महरमा ने सवाल किया। हाँ, अपनी यूनी के करीब वाले पार्क में फ्लावर फेस्टिवल लगा है। मैं और मरियम शाम को वहाँ जा रहे हैं, तुम भी चलो, अच्छा है थोड़ी आउटिंग हो जाएगी। वो वजाहत कर दी जहांज़ेब के पास से गुजरी। ठीक है, मैं भी चलती हूँ, बल्कि मैं अपनी गाड़ी में आकर तुम दोनों को पिक कर लूँगी। 7 बजे तक रेडी रहना। दूर जाती महमा का जवाब जहांज़ेब ने बासानी सुना था और पल भर में वो भी बहुत कुछ तरतीब दे चुका था। सूरज गुरूब होते ही फ्लावर फेस्टिवल की रौनकें मज़ीद उरूज पर पहुँच गई थीं, जो मौसम बहार की मुनासबत से सजा था।
यहाँ نہ صرف جگہ جگہ خوبصورت پھول لگائے گئے تھے بلکہ مختلف اقسام کے اسٹالز بھی تھے جن میں کھانے پینے اور کھلونے سے لے کر آرٹیفیشل جیولری وغیرہ بھی شامل تھیں۔ جہانزیب 6 بجے ہی یہاں پہنچ گیا تھا اور پورے پارک کا جائزہ لینے کے بعد جب مہرما کہیں نظر نہ آئی تو وہ پاپ کارن کا پیکٹ پکڑے داخلی حصے کے آس پاس منتظر سا ٹہلنے لگا۔ سفید جوتوں کے ساتھ ڈارک بلو جینز اور سفید شرٹ پہنے جہانزیب کی نظریں بار بار دروازے کی جانب اٹھ رہی تھیں، جس کے کلین شیو چہرے پر کوئی چٹانوں سی سختی نہیں تھی بلکہ ایک نہایت نرم سا تاثر تھا، اور آنکھیں بھی شعلے نہیں برسا رہی تھیں بلکہ ان میں جگنوں کی مانند جلتے کئی سارے معصوم خواب تھے۔ وہ پاپ کارن کھاتے ہوئے یوں ہی سسروی سے ٹہل رہا تھا جب سرسری طور پر اٹھی نظر ایک جگہ ساکت ہو کر پلٹنا بھول گئی۔ ہلکے گلابی رنگ میں کاٹن کا عمدہ سوٹ پہنے، سفید نیٹ کا دوپٹہ دائیں کندھے پر لیے، مخصوص ہیئر اسٹائل کے ساتھ مہرما اس طرف آتی نظر آئی، جو اپنی دونوں سہیلیوں سے باتیں کرتے ہوئے کسی بات پر مسکرائی تو لگا فضا میں جھنکار بج اٹھی ہے۔ جہانزیب اس سے بات کرنا چاہ رہا تھا مگر سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ پہل کیسے کرے، کیونکہ دونوں کے مابین زیادہ بات چیت نہیں تھی اور پھر اس کی سہیلیاں بھی تو ساتھ تھیں جن کی وجہ سے وہ مزید نروس ہو رہا تھا۔ یہ کتنے پیارے جھمکے ہیں! جیولری کے اسٹال پر کھڑی مہرما کی بات پر پاس موجود جہانزیب بھی متوجہ ہوا، جو اسٹال پر چیزیں دیکھنے کے بہانے اس سے بات کرنے کی ہمت جمع کر رہا تھا۔ ہاں سچ میں بہت پیارے ہیں۔ اس کی سہیلی نے بھی مہرما کے ہاتھ میں پکڑے سلور جھمکوں کی تعریف کی۔ بھیا میں یہ خرید رہی ہوں، مہرما نے شاپ کیپر کو مخاطب کیا۔ سوری میڈم، لیکن یہ پہلے ہی یہ خاتون لے چکے ہیں۔ شاپ کیپر نے اسٹال کی دوسری طرف کھڑی ایک ادھیڑ عمر عورت کی جانب اشارہ کیا جو مزید جیولری دیکھنے میں مشغول تھیں۔ تو آپ مجھے ایسا ہی دوسرا دے دیں، اس نے حل نکالا۔ سوری میڈم، مگر یہ لاسٹ پیس ہی تھا، آپ کچھ اور پسند کر لیں، اس نے عاجزی سے معذرت کی تو مہرما کا دل بجھ سا گیا۔ نہیں شکریہ، وہ جھمکے واپس رکھ کر اپنی سہیلیوں کے ساتھ وہاں سے چلی گئی، جبکہ پرسوز سا جہانزیب وہیں کھڑا رہا۔ ایکسکیوز می آنٹی، جہانزیب ان خاتون کے پاس آیا۔ کیا میں یہ جھمکے لے سکتا ہوں؟ اس نے جھمکوں کی جانب اشارہ کرتے ہوئے شائستگی سے پوچھا۔ نہیں، وہ میں خرید چکی ہوں، اور آپ شکل کیا دیکھ رہے ہیں، پیک کریں اسے، وہ اسے سپاٹ جواب دے کر شاپ کیپر پر برسی۔ لیکن آنٹی یہاں اور بھی تو کتنی پیاری جیولری ہے، آپ کچھ اور پسند کر لیں پلیز، اس نے عاجزی سے منت کی۔ مجھے جو پسند تھا میں نے خرید لیا، اب تم فضول بحث مت کرو لڑکے۔ وہ کافی خران قسم کی آنٹی تھیں جن کے آگے وہ پل بھر کو چپ ہو کر سوچ میں پڑ گیا۔ اچھا، اگر میں اسٹال پر موجود ساری جیولری اپنے پیسوں سے آپ کو دلا دوں تو کیا تب آپ یہ جھمکے مجھے دے دیں گی؟ جہانزیب نے اچانک پیشکش کی تو وہ حیرت سے سر اٹھا کر اسے دیکھنے لگیں۔ ایک جوڑی جھمکے کے بدلے یہ ساری جیولری؟ انہوں نے بے یقینی سے دہرایا۔ جی بالکل، جھٹ سے تائید ملی۔ ایسے بھی کون سے ہیرے جڑے ہیں معمولی آرٹیفیشل جھمکوں میں؟ انہوں نے مشکوک انداز میں آنکھیں سکیڑیں۔ کسی خاص انسان نے پسند کر کے ان معمولی جھمکوں کو بھی بہت خاص کر دیا ہے، اس کے پرفسون لہجے میں محبت جھلکی، جبکہ وہ خاتون بغور اسے دیکھتے ہوئے غالباً فیصلہ کرنے کے مرحلے میں تھیں۔ ٹھیک ہے، پہلے تم اس ساری جیولری کے پیسے دکاندار کو ادا کرو، پھر یہ جھمکے لے جاؤ۔ بالآخر انہوں نے سودا منظور کر لیا، جس کے باعث جہانزیب کو لگا اس نے محض جھمکے نہیں خریدے ہیں بلکہ آسمان سے تارے توڑ لایا ہے۔ اس سودے بازی سے فارغ ہو کر جہانزیب جھمکے ہاتھ میں دبائے پھر سے مہرما کو ڈھونڈنے لگا، جو تھوڑی دور کچھ پھولوں کے پاس موبائل سے اپنی سہیلیوں کی تصاویر بناتی نظر آ گئی۔ وہ ہمت کر کے اس کی جانب بڑھا۔ مہرما! جہانزیب کی گھمبیر پکار پر وہ چونک کر اس کی طرف پلٹی، جو دونوں ہاتھ پشت پر باندھے ملا کیونکہ ہاتھوں میں جھمکے جو تھے۔ میں جہانزیب سکندر، آپ کا یونیورسٹی فیلو، اس نے اپنا تعارف دیا۔ ہاں میں جانتی ہوں آپ کو، اکثر ہائے ہلو ہوتی تو رہتی ہے یونی میں، تعارف کی ضرورت نہیں ہے، اس نے مسکراتے ہوئے سہولت سے کہا تو اس مسکراہٹ نے جہانزیب کی دھڑکنیں مزید منتشر کر دیں۔ ہاں بٹ مجھے لگا کہ اتنی بڑی یونی کے اتنے سارے لوگوں کے بیچ شاید میں آپ کو یاد نہ ہوں، اس نے نظریں جھکاتے ہوئے وضاحت کی تو وہ فوری طور پر کچھ نہ بولی، جس کے نتیجے میں دونوں کے درمیان پرتکلف خاموشی حائل ہو گئی۔ آپ کو مجھ سے کوئی کام تھا؟ بالآخر مہرما نے ہی پوچھا۔ نہیں، کام نہیں تھا، بس ایک ضروری بات کرنی ہے، وہ مدعے پر آنے لگا۔ جی بولیں، وہ سن رہی تھی۔
مگر فوری طور پر کچھ کہنے کی بجائے جہانزیب کی نظر ذرا فاصلے پر کھڑی اس کی سہیلیوں کی جانب گئی جو مسلسل ان دونوں کو ہی دیکھ رہی تھیں۔ کیا کل 4 بجے آپ تھوڑی دیر کے لیے یونیورسٹی کے نزدیک والے کیفے میں مل سکتی ہیں؟ اس نے اچانک ارادہ بدل دیا، جس پر وہ بھی تھوڑی حیران ہوئی۔ صرف تھوڑی دیر کے لیے؟ آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں گا، پرومس؟ اسے الجھن کا شکار دیکھ کر جہانزیب نے مزید کہا۔ ٹھیک ہے، وہ کچھ سوچتے ہوئے رضامند ہو گئی۔ تھینک یو، میں آپ کا انتظار کروں گا۔ جہانزیب کے دل میں امید کی شمع ٹمٹما اٹھی۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ بہت جلد ایک نئی ایپیسوڈ لے کر حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا، اور ہاں، ہمیں اپنے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ نیکسٹ ایپیسوڈ تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔